یہ نبی علیہ السلام کی حدیث جو من کنتو مولا فہاد علی مولا ہو، یہ پوری کنکلوڈ ہوتی ہے. اچھا، اور آپ کو یہ میں بتاؤں، مسلم شریف میں حدیث جب سٹارٹ ہوتی ہے نا، اس کا بڑا مزہ ہے کہ زید ابن ارکم چند سینئر صحابہ میں سے ہیں جو نبی علیہ السلام کے بہت عرصے کے بعد فوت ہوئے ہیں، تو وہ لوگ ان سے ملنے کے لیے آتے ہیں اور کہتے ہیں آپ تو بڑے خوش نصیب ہیں، نبی علیہ السلام کے ساتھ نمازیں پڑھیں، وقت گزارا، کوئی باتیں نبی علیہ السلام کی سنائیں. تو انہوں نے کہا کہ مجھے مطلب باتیں تو میں بوڑھا ہو چکا ہوں، کئی باتیں میں یاد تھیں بھول چکا ہوں، لیکن ایک بات جو مجھے آج تک یاد ہے وہ میں تمہیں سنا دیتا ہوں، اور وہ غدیر خم کا خطبہ. پھر انہوں نے وہ حدیث شروع کی کہ نبی علیہ السلام مکے سے مدینے آ رہے تھے، یہ پوری حدیث ہے. اچھا، ادھر پھر یہ حدیث ختم نہیں ہوتی مسلم شریف کی، اینڈ پہ وہ جو تابعین ہیں نا، وہ ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ یار یہ تو آل امیہ کا دور ہے. وہ کہتے ہیں یہ قرآن اور آل بیت کی بات ہو رہی ہے، تو وہ تابعین خود ہی کہتے ہیں کہ کیا نبی کی بیویاں آل بیت نہیں ہیں؟ حالانکہ اس پوری حدیث میں زید ابن ارکم نے اس کو ڈسکس ہی نہیں کیا کہ آل بیت کون ہے، لیکن کان کھڑے ہو گئے. وہ جو سن رہے تھے نا، وہ انہوں نے سوال دیکھے، سوال ڈائریکٹ کس سے سٹارٹ ہو رہا ہے، سو آپ کو اس ماحول کا پتہ چل رہا ہے کہ کیا نبی کی بیویاں اہل بیت نہیں ہیں. تو زید ابن ارکم نے کہا کہ نبی کی بیویاں بھی اہل بیت ہیں، لیکن یہاں پہ اہل بیت سے مراد وہ ہیں جن پہ قیامت تک کے لیے صدقہ حرام ہے، آل علی، آل عقیل، آل عباس اور آل جعفر. اور ایک مسلم شریف کے طریق میں آتا ہے کہ زید ابن ارکم غصے میں آ گئے، انہوں نے کہا نبی کی بیویاں اہل بیت نہیں ہیں. پھر وہ اس سے بھی آگے چلے گئے، انہوں نے کہا کہ بیوی کیسے اہل بیت ہو سکتی ہے، اتنا عرصہ ایک مرد کے ساتھ گزارتی ہے، پھر مرد اسے طلاق دے دیتا ہے، پھر وہ اپنے ماں باپ کے پاس واپس آ جاتی ہے. نبی کا تو اہل بیت وہ ہوگا جو آپ کے دودھ کے رشتے والے اور خون کے رشتے والے لوگ ہیں، جن سے آپ رشتہ توڑ نہیں سکتے. پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ، خامن سے تو آپ کا رشتہ جو ہے وہ ٹوٹ گیا تو ختم، لیکن کوئی بیٹا اپنے باپ سے رشتہ چھوڑ سکتا ہے؟ کوئی بہن اپنی بہن سے، کوئی بیٹی اپنے باپ سے، کوئی ماں اپنی بیٹی سے رشتہ نہیں توڑ سکتی. یعنی دودھ اور خون کا رشتہ ختم نہیں ہو سکتا. حالانکہ نبی علیہ السلام نے کسی بیوی کو طلاق نہیں دی، لیکن چونکہ آل امیہ کا دور تھا تو زید ابن ارکم کو بھی غصہ آ گیا. اگر ہمیں غصہ آتا ہے تو ان کو بھی غصہ آ سکتا ہے، تو بلکہ کہنا چاہیے اگر ان کو غصہ آتا ہے تو ہمیں بھی آ سکتا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو زید ابن ارکم رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام نے ان کے اوپر پھر ان کو کہا کہ یار یہ کیا بات کر رہے ہو. یہ حدیث تھی جی مین اسٹریم کی کتاب مسلم شریف میں. اب ظلم یہ ہوا کہ یہ حدیث تو چلے گی بیک فٹ کے اوپر،